1 जून से लेकर 7 जून 3 बुरूज वाटर साइन कैंसर, 2 रास्ते, दोनों को ही सिलेक्ट कर लेंगे तो कामयाबियां डबल माइंडेड भी हैं, आपकी मेहनत रंग ला रही है। स्कॉर्पियो कद काट इज्जत में इजाफा, नेगेटिविटी खत्म होगी, कामों में बड़ा बूस्ट आएगा। और बिल्कुल पाइसिस दुश्मन मौजूद, रूहानियत से फायदा उठाएंगे, चीजों में चेंज, आपकी मेहनत रंग ला रही है। इसके साथ साथ 4 जून का बड़ा ही मुजरब अमल, पैसा, मोहब्बत और कामयाबी कैसे मिलेगी 4 जून की पढ़ाई में, आपको सब कुछ मिल सकता है। पूरी वीडियो सुने और फायदा उठाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वीकली होरोस्कोप 1 जून से लेकर 7 जून तक आप लोगों की एनर्जी बताई जाएगी। आप वाटर साइन, तीनों बुरूज वाटर साइन के साथ ताल्लुक रखते हैं, कैंसर, स्कॉर्पियो और पाइसिस। और जनाब बिल्कुल आपका मून मैसेज, सन मैसेज क्या नहीं करना, जॉब, बिजनेस और कैरियर के साथ साथ 4 जून का एक बड़ा मुशर्रफ अमल बताया जाएगा, जिसके करने से आपके कामों में बड़ी जबरदस्त मदद आएगी। इसलिए वीडियो को पूरा सुनना है, चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना और शेयर भी करना है। कैंसर बुर्ज सरतान वालों की बात करूं तो 1 जून से लेकर 7 जून आपके पास कुदरत की तरफ से 2 डायरेक्शन होगी, उनमें से एक डायरेक्शन सेलेक्ट कर लें, कामयाबियां मिलेंगी। कुदरत आपका साथ भी देगी, मैसेज भी आपको मिलेगा और मामलात में चेंज भी महसूस करेंगे। और मोहब्बत की एनर्जी है, फ्लावर्स की एनर्जी है, आपके अज़म की जांच पड़ताल की जा रही है, ये मून आपको कहता है। और सन कहता है कम्युनिकेट क्लियरली, और बिल्कुल जिम्मेदारियां बहुत ज्यादा, कामों की बहुत धरमार रहेगी, बर्डन रहेगा। सबसे पहले बात करते हैं आप लोगों की स्टोरी ऑफ द वीक। तो 1 जून से 7 जून कैंसर वालों की स्टोरी ऑफ द वीक क्या नजर आती है। स्टोरी ऑफ द वीक में बात करें तो जनाब किंग ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है, कामों में चेंज है, प्लानिंग है और रूहानियत, बिल्कुल रूहानियत में इजाफा है, फैमिली को वक्त है और नया आगाज है। और जनाब बात करें सबसे पहले आप लोगों के जॉब, बिजनेस और कैरियर की, तो जॉब, बिजनेस और कैरियर में प्लानिंग बिल्कुल करें, आप चीजें बेहतरी की तरफ जाएंगी और यहाँ पे मोहब्बत से मामलात को डील करेंगे, चेंज है। और कैरियर वाइज आपका ये वीक बहुत ही स्ट्रॉन्ग पोजीशन का नजर आता है। मोहब्बत की बात करूं तो कैंसर वाले डबल माइंडेड भी हैं किसी बात को लेकर, मोहब्बत से मुतल्लिका, और बिल्कुल बैलेंस भी कर रहे हैं और मोहब्बत में स्ट्रेट फॉरवर्ड एनर्जी नजर आती है। हेल्थ की बात करूं तो हेल्थ जबरदस्त है, गुस्सा कंट्रोल रखें, एजुकेशन बेहतरीन है तुलबा तालबात की, और ट्रैवल बिल्कुल करते हुए नजर आते हैं। क्या नहीं करना, आप लोगों ने बैलेंस करना है, इंसाफ करना है, अदलो इंसाफ के साथ चलना है और किसी को भी ज्यादती की तरफ नहीं लेके जाना, ज्यादती किसी से नहीं करना, ताकि आपके कामों में मदद रहे। डे बाय डे एनर्जी की बात करूं तो मंडे कैसा रहेगा, मंडे पावरफुल एनर्जी है, कामयाबी है और बैलेंस है और अल्लाह का खास करम है। और जनाब बात करूं ट्यूसडे की, तो ट्यूसडे कामों में मदद आएगी, क्लैरिटी है और कामों में चेंज है, पुराने काम होंगे। वेडनेसडे की बात करूं तो एहतियात करिएगा, नेगेटिविटी है, कोई काम खराब हो सकता है, मसले पैदा हो सकते हैं। थर्सडे की बात करूं तो स्ट्रेट फॉरवर्ड एनर्जी है, माली तौर पे चेंज है, जज्बाती नजर आते हैं। फ्राइडे की बात करूं तो फ्राइडे रूहानियत में इजाफा है, बड़ी मदद है और बिल्कुल कामयाबियां मिलेंगी। और सैटरडे की बात करूं तो ओवर थिंकिंग से बचना है, बैलेंस करना है और खुशियां हासिल करनी है। और जनाब संडे की बात करूं तो नई मदद, कामयाबी, डिटर्मिनेशन हाई है और खुशियां बिल्कुल मिलेंगी और कामयाबियां मिलेंगी। क्या नहीं करना तो वो मैंने आपको बता दिया है। इंजॉय भी करें, सेलिब्रेट भी करें। और पढ़ाई है या हय्यु या क़य्यूम 41 टाइम रोजाना आपकी एनर्जी और आपके कामों में मददगार होगी। और 4 जून का मुजर्रब अमल जरूर करना है, आपकी एनर्जी, आपका पैसा और आपके कामों से मुतल्लिका बड़ा ही जबरदस्त रहेगा। वीडियो के एंड पे आप जरूर सुन लीजिएगा। स्कॉर्पियो बुर्ज अकरब की बात करूं तो स्कॉर्पियंस का कद काट एक बहुत बड़ा इजाफा होता हुआ नजर आता है। इस वीक में आपकी मेहनत रंग ला रही है, जिस तरह आपने स्ट्रगल की, फाइट की, लड़े मामला से मुतल्लिका, वहां आपको बड़ा जबरदस्त चेंज मिलेगा और बढ़ने फूलने के मौके भी आपको मुहैया होंगे। मून आपको कहता है कि ये वक्त काम करने का है, प्रैक्टिकल होने का है और रिकंसीडर करें। सन कहता है पार्टनरशिप की एनर्जी है, बिल्कुल जनाब पार्टनरशिप अच्छी खासी लग सकती है
اور یہاں پہ بات کروں آپ لوگوں کی سٹوری آف دی ویک، تو 1 جون سے 7 جون آپ لوگوں کی سٹوری آف دی ویک کیا نظر آتی ہے؟ تو سٹوری آف دی ویک میں چینج، بالکل یہاں پہ کنفیوژن نہیں آپ نے شکار ہونا، کنفیوژن کا کاموں میں مدد آئے گی، نیگیٹیوٹی کو ختم کرنا ہے، اپرچونٹیز ملے گی، ڈیول بھی موجود ہے، لوگوں کی نگاہ بھی ہے، اور پیسوں سے متعلق آپ کو نقصان پہنچانے کی کوشش بھی ہو سکتی ہے۔ جاب، بزنس اور کیریئر کی بات کروں تو جاب، بزنس اور کیریئر میں آپ لوگ بڑے زبردست پلان کریں گے، اچھی پارٹنرشپ اور سیلیبریشن ہے، کیریئر وائز پیسہ آئے گا۔ محبت کی بات کروں تو محبت میں تھوڑا سا پرابلم رہے گا، باتوں کو اپنے تک رکھیے گا، اوور تھنکنگ سے بچیے گا۔ اور جناب بات کروں ہیلتھ کی تو ہیلتھ زبردست ہے، ایجوکیشن میں تھوڑی سی پرابلم ہو سکتی ہے، اور ٹریول، بالکل جناب آپ ٹریول کر سکتے ہیں، اور پڑھنے کے لیے عمل ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم 41 ٹائم روزانہ۔ ڈے بائی ڈے انرجی کی بات کروں تو منڈے آپ لوگوں کو ایک نیا آغاز بھی ہے، کاموں میں مدد بھی ہے، لڑائی جھگڑے اور بحث سے بچنا ہے۔ ٹیوزڈے کی بات کروں تو ٹیوزڈے کاموں میں مدد ہے، چیزوں میں بہتری ہے اور کامیابی ملے گی۔ اور ویڈنسڈے کی بات کروں تو ویڈنسڈے خوشیاں ہیں، اندھا اعتماد نہیں کرنا، اور بالکل شام کا وقت بہترین ہے۔ اور تھرسڈے کی بات کروں تو کاموں سے متعلقہ، پیسوں سے متعلقہ نیگیٹیوٹی سے نکلنا ہے، چیزیں بہتری کی طرف جائیں گی۔ فرائیڈے آپشنز، کامیابی، پارٹنرشپ اور پانی کا زیادہ استعمال کریں، صدقہ کریں پانی کا۔ سیٹرڈے نیا آغاز ہے، کاموں میں مدد ہے اور نیگیٹیوٹی کو ختم کرنا ہے۔ اور سنڈے ڈیول کی انرجی ہے، نیگیٹیوٹی ہے، کاموں میں رکاوٹ ہے اور چیزیں بہتری کی طرف جا سکتی ہیں۔ کیا نہیں کرنا؟ اپنے بڑوں اور بزرگوں کی بات کو مان کے چلنا ہے، اور پڑھنے کے لیے آپ لوگوں کے لیے عمل ہے یا اللہ یا رحمانو یا رحیم 100 ٹائم روزانہ، اور بڑا عمل ویڈیو کے اینڈ میں بتایا جائے گا جس کے کرنے سے آپ کے کاموں میں بڑی زبردست مدد آئے گی۔ 4 جون کا عمل آپ ضرور کریے گا۔ پائسس برج حوت والوں کی بات کروں تو پائسس والے یہاں پہ کچھ مشکلات میں بھی نظر آتے ہیں، آپ کے حاسدین آپ کو نقصان پہنچاتے ہوئے بھی نظر آتے ہیں، آپ کی روحانیت ایک چینج لائے گی، یہاں پہ بالکل کامیابی آپ کو ہی ملے گی، کیونکہ یہاں پہ مون بھی کہہ رہا ہے کہ آپ کی محنت رنگ لا رہی ہے، اور ودن دی فیو ویک آپ کو چینج محسوس ہوگا، کامیابیاں ملیں گی، انرجی میں ایک پلان، ایک بڑی مدد اور کامیابی نظر آتی ہے۔ آپ لوگوں کی سٹوری آف دی ویک کی بات کروں تو پائسس والوں کی سٹوری آف دی ویک کیا نظر آتی ہے، تو دیکھتے ہیں جی۔ 1 جون سے 7 جون پائسس کی سٹوری آف دی ویک میں پاورفل چینج ہے، کاموں میں مدد ہے، کچھ کنفیوژن ایکٹیویٹی آئے گی، کاموں میں رکاوٹ بھی آئے گی، لیکن آپ اس کو اچھے طریقے سے سر کر لیں گے۔ جاب، بزنس اور کیریئر کی بات کروں تو پائسس جاب، بزنس اور کیریئر میں بہت پازیٹیو نظر آتے ہیں، پیسہ آئے گا، پرانے کام چلیں گے، اور موجودہ حالات میں ایک چینج نظر آتا ہے۔ میرج اور ریلیشن میں پریشر نہیں لینا کسی بات کا، پیسوں سے متعلقہ اچھی انرجی آئے گی آپ کے ریلیشن میں کامیابیاں مل جائیں گی۔ اور ہیلتھ کی بات کروں تو ہیلتھ کی انرجی جو ہے وہ تھوڑی سی ڈسٹرب ہے آپ لوگوں کی، ایجوکیشن جو ہے بہترین ہے، اور ٹریول بالکل کر سکتے ہیں۔ کیا نہیں کرنا؟ میں کہتا ہوں اپنے ساری پاورز کا استعمال کرنا ہے، اپنی عقل و فہم کا استعمال کرنا ہے، اور پڑھنے کے لیے جو آپ کے لیے عمل ہے وہ ہے جناب یا حی یا قیوم 41 ٹائم روزانہ، آپ کی انرجی کو بوسٹ کرے گا۔ ڈے بائی ڈے انرجی کی بات کروں تو منڈے آپ لوگوں کو باتوں کو اپنے تک رکھنا ہے، گھریلو خواتین کے لیے اچھی انرجی ہے، کسی بات کو دل پر نہ لیں، ڈسارڈ نہ ہو۔ ٹیوزڈے کاموں میں رکاوٹ آئے گی، نیند کو پورا کریں، اور بہت احتیاط کا دن ہے، صدقہ دیں۔ اور ویڈنسڈے کی بات کروں تو ویڈنسڈے کسی بات سے متعلقہ ڈبل مائنڈڈ ہیں، کاموں میں بہتری چاہتے ہیں۔ تھرسڈے لڑائی جھگڑا اور بحث سے بچتے ہیں، پریشر نہیں لینا اور بالکل چینج محسوس کریں گے۔ فرائیڈے کی بات کروں تو فرائیڈے بہترین انرجی ہے، کامیابی ہے، خوشیاں کو بڑا ڈیسیژن لے لیں گے۔ سیٹرڈے غصہ کنٹرول رکھیں، کاموں میں مصروف نظر آتے ہیں، نیند کو پورا کریں، کاموں میں شام کا وقت احتیاط کریں۔ اور جناب سنڈے کی بات کروں تو سنڈے چینج ہے، پلاننگ ہے، اور روحانیت میں اضافہ ہے، اور دعاؤں کی قبولیت ہے۔ 4 جون تینوں بروج کینسر، اسکارپیو اور پائسس والوں کے لیے آپ کی خواہشیں، آپ کے کام اور آپ کے معاملات کو پورا کرنے کے لیے ایک بڑا ہی مجرب عمل بتانے جا رہا ہوں۔ عمل ہے جناب بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ بسم اللہ کے ساتھ سورہ اخلاص پڑھنی ہے،
اور یہ پڑھنی ہے جناب 119 مرتبہ 119 ٹائم. اور یہ پڑھائی آپ نے پڑھنی ہے بروز جمعرات 4 جون. اور جناب اس پڑھائی کی ایک خاص بات ہے کہ اگر جب آپ یہ پڑھائی کر لیں تو اس کے ساتھ ایک خاص ریمیڈی صدقہ وہ آپ نے ہی دینا ہے، اور وہ ہے پیسوں کا صدقہ. پیسے آپ نے 50 روپے کا نوٹ دینا ہے. یہ پڑھائی آپ نے پڑھنے کے بعد 50 کے نوٹ کے اوپر آپ نے اپنے نام کے مطابق جو اسم اعظم ہے وہ پڑھنا ہے. وہ آپ اپنا نام سینڈ کر دیں مجھے. میرا نمبر یہ چل رہا ہے اسکرین پہ 032443422727. میں آپ کو اس کی اجازت دے دوں گا کہ آپ نے اپنے نام کے مطابق اس کے اوپر کیا پڑھنا ہے پیسوں کا، اور کسی فقیر کو دے دیں. یقین جانیں یہ عمل آپ کی زندگی اور آپ کے کاموں کے لیے بڑا مجرب رہے گا.